السلام علیکم ناظرین، آپ عمران صدیقی کمپوزنگ سینٹر پپلہ کا یوٹیوب چینل ملاحظہ کر رہے ہیں. ہم جاب اپڈیٹس فراہم کرتے ہیں. وفاقی محتسب سیکٹریٹ اسلام آباد کے اندر کچھ ایل ڈی سی کی خالی اسامیوں کا اعلان کیا گیا ہے. یہ ایک اسامی ہے اور یہ ریجنل آفس لاہور کے لیے تعیناتی ہے. کانٹریکٹ بیسس پہ اسامی ہوگی اور اس میں میٹرک آپ کی ایجوکیشن ہونی چاہیے، ٹائپنگ سپیڈ 30 ورڈ پر منٹ ہو اور آپ کو کمپیوٹر کا جو استعمال ہے وہ آتا ہو. بوتھ جو ہیں فریش کینڈیڈیٹ اور ریٹائر گورنمنٹ ملازمین دونوں اس میں اپلائی کر سکتے ہیں. میکسیمم جو ایج ہے وہ 65 سال تک ہے، کم سے کم 18 سال تک ہو آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہیں. آپ اگر اس پوسٹ کے لیے اپنے آپ کو اہل سمجھتے ہیں تو آپ اپنے تمام ڈاکومنٹس کی کاپیاں جو ہے وہ ریجنل آفس لاہور دی انچارج وفاقی محتسب ریجنل آفس لاہور 15A ڈیوس روڈ لاہور کو جو ہے آپ ارسال کریں گے. اور اس کی جو ڈیٹ ہے، لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی، وہ اس اشتہار کے 15 دن کے اندر ہے. آج جب کہ یہ ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے تو 15 جولائی ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ اس کی لاسٹ ڈیٹ کب تک اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ آج کی اپ ڈیٹ تھی جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ.